بیا برگرد ای مسافر خسته، از غم تو گسسته، تو رو بوده دل این دل شکسته. ز هجر تو ابر دیده بهار، در فراق نگاره چشم پنجره ها در لا حول ولا قوت الا بالله العلی العظیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اپنے اس مختصر سے بیان میں شب جمعہ کی فضیلت کے حوالے سے چند باتیں پیش کرنا چاہتا ہوں. آج کے اس مصروف ترین زمانے میں کہ جس میں ہم اور آپ زندگی گزار رہے ہیں، کسی کے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ وہ زخیم اور موٹی کتابیں پڑھے، نہ کسی کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ وہ طویل تقاریر اور لیکچر کو سماعت کرے. لہذا کوشش یہ ہے کہ مختصر سے وقت میں شب جمعہ کی ہماری کیا روٹین ہونی چاہیے، روایتیں کیا رہنمائی کر رہی ہیں، اس حوالے سے چند باتیں ہدیہ سماعت کرنا چاہتا ہوں. تمام راتوں میں شب جمعہ کو ایک امتیازی شرف، بلندی، حیثیت اور مقام حاصل ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے شب جمعہ بندوں کے لیے بہترین اور خوبصورت حسین سا تحفہ ہے. شب جمعہ یعنی دعاؤں کی شب، شب جمعہ یعنی یاد الہی کی شب، شب جمعہ یعنی بندگی کی شب، شب جمعہ یعنی مغفرت کی شب، شب جمعہ یعنی مناجات کی شب، شب جمعہ یعنی تلاوت قرآن مجید کی شب، شب جمعہ یعنی زیارت حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی شب، شب جمعہ یعنی یاد حضرت امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی شب، شب جمعہ یعنی حصول ثواب کی شب، شب جمعہ یعنی یاد مرحومین کی شب، شب جمعہ یعنی یاد آخرت کی شب، شب جمعہ یعنی اپنی تقدیروں کو سنوارنے کی شب، شب جمعہ یعنی ہم اپنے حالات کو بہتر سے بہتر کس انداز میں بنائیں، شب جمعہ اس حوالے سے ہماری رہنمائی کرتی ہے. شب جمعہ کی فضیلت کیا ہے، اس حوالے سے چند روایتیں آپ کی خدمت میں پیش کروں، پھر مختصر سے وہ اعمال کہ جو کم وقت میں ہم انجام دے کر بہت سے ثواب اور بہت سے اجر کے مستحق قرار پا سکتے ہیں. شب جمعہ کی فضیلت کے حوالے سے ختمی مرتبت مختار کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ شب جمعہ سے روز جمعہ تک 24 گھنٹے ہوتے ہیں، اور ہر گھنٹے اللہ 600,000 افراد کو آتش جہنم سے آزاد کرتا ہے. اللہ اکبر. مولا متقیان امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، لوگوں، شب جمعہ کی حرمت سے غافل نہ رہنا، اس شب سے اپنے آپ کو دور نہ رکھنا، اس شب سے بھرپور استفادہ کرو. اور اس کی فضیلت کے حوالے سے آپ فرماتے ہیں کہ شب جمعہ کی کیا عظمت اور کیا فضیلت ہے کہ اگر کوئی جماعت عذاب الہی کی مستحق ہو جائے اور وہ اس شب اللہ سے توبہ اور استغفار کر لے تو اللہ اس جماعت سے عذاب کو ٹال دیتا ہے. روایتیں یہاں تک رہنمائی کر رہی ہیں کہ اگر کسی کی دعا قبول نہیں ہوتی ہو تو شب جمعہ وہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، انشاءاللہ اس کی دعا قبول ہوگی. خود حضرت محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ شب جمعہ میں ابتدائے شب سے لے کر آخر شب تک ایک فرشتہ آسمان پر اللہ کے حکم سے ظاہر ہوتا ہے کہ جو یہ آواز دیتا ہے، اے بندے مومن، تم میں کوئی دنیا اور آخرت کی حاجت اگر رکھتا ہے تو آج کی شب اپنی حاجت کو پیش کرے، اللہ قبول کرے گا. اے بندے مومن، تم میں اگر کوئی بیمار، کوئی علیل ہے تو اپنی صحت یابی کے لیے اللہ سے دعا کرے، اللہ اسے شفا عطا کرے گا. اے بندے مومن، تم میں کوئی اگر رزق کی تنگ دستی کی وجہ سے پریشان ہے، رزق کی تنگی کی وجہ سے بے حال ہے تو اللہ کی بارگاہ میں وسعت رزق کا مطالبہ کرے، انشاءاللہ اللہ رزق کی فراوانی عطا کرے گا. اے بندے مومن، تم میں اگر کوئی شخص ظالم کے شر میں مبتلا ہے تو اللہ کی بارگاہ میں دعا کرے، انشاءاللہ اللہ ظالم کے شر سے نجات دے گا. تم میں اگر کوئی کسی حوالے سے بھی اللہ کی بارگاہ میں حاجت سے پیش کرے تو انشاءاللہ آج کی شب کی برکت سے اللہ اس کی حاجت کو قبول فرمائے گا. خود امام فرماتے ہیں کہ یہاں تک کہ طلوع فجر تک وہ فرشتہ آواز دیتا رہتا ہے. اب ہم خود اپنے زندگی کا جائزہ لیں کہ اس شب کیسے ہم گزارتے ہیں. روایتیں یہاں تک ہماری رہنمائی کرتی ہیں کہ اگر اس شب اگر ہمارے پاس وقت ہے، ہماری طاقت اگر ہمیں اجازت دے تو اس شب میں ہمیں شب بیداری کرنی چاہیے اور اللہ کی بارگاہ میں پوری عاجزی اور انکساری کے ساتھ اپنے آپ کو پیش کر کے اللہ کے خزانے میں سے اللہ سے سوال کرنا چاہیے، انشاءاللہ اللہ بہت کچھ عطا کرے گا. اس شب
کی برکت، اس شب کی کیا فضیلت ہے، اس کا ادراک صرف انسانوں کو ہی نہیں ہے بلکہ جانوروں حیوانوں کو بھی اس شب کی اہمیت کا اندازہ ہے۔ خود حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، جب شب جمعہ آتی ہے تو سمندروں کی مچھلیاں اپنے سروں کو باہر نکال دیتی ہیں اور صحرا کے جانور آسمان کی جانب دیکھتے ہیں اور یہ کہتے ہیں، یا اللہ لوگوں کے گناہوں کی وجہ سے ہم پر عذاب نہ فرمانا۔ تو یہ وہ شب ہے کہ جس شب میں اللہ اپنے بندوں پر بے پناہ خزانے لوٹاتا ہے، یہ وہ شب ہے کہ جس شب میں اللہ اپنے بندوں کے لیے بے پناہ تحائف کا اس نے انتظام کیا ہے۔ لہٰذا ہم کوشش کریں کہ اس شب کو ہم ضائع نہ ہونے دیں۔ اس شب میں ہم چاہیں تو دو تین طریقے سے ہم اعمال انجام دے سکتے ہیں۔ ایک، ہم اپنی ذاتی زندگی کے لیے، ہم اپنی زندگی کے لیے وقت نکالیں اور اپنی زندگی کے لیے اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ دوسرے، کہ ہم اپنے وقت کے امام حضرت امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام سے توسل کریں، امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کو یاد کریں، اس لیے کہ روایتیں کہتی ہیں کہ اس شب میں امام کی خدمت میں ہمارے نامہ اعمال پیش کیے جاتے ہیں۔ لہٰذا ہم اپنا محاسبہ کریں، اگر ہمارے محاسبے کے بعد اگر ہمیں اس بات کا اندازہ ہوا کہ اس پورے ہفتے ہم سے بڑی کوتاہیاں ہوئیں، تو اپنے وقت کے امام کی خدمت میں دو رکعت نماز پڑھ کے ہدیہ کریں اور زیارت عالی یاسین پڑھنے کے بعد امام کی خدمت میں توسل کریں اور ان کی جد ماجدہ کا واسطہ دے کر امام سے ہم سوال کریں، امام سے ہم گزارش کریں کہ مولا آپ ہمارے وقت کے امام ہیں، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں، آپ ہماری مدد کیجیے۔ انشاءاللہ امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی مدد ہمیں حاصل ہوگی۔ اور تیسرے یہ کہ ہم اپنے مرحومین کو یاد کریں، وہ مرحومین کے جو کل تک ہمارے ساتھ تھے آج ہمارے درمیان نہیں ہیں، یہی حال یہی حشر ہمارا ہوگا، آج ہم ہیں کل ہم نہیں رہیں گے۔ روایتوں کی روشنی میں یہ بات آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ روایتیں کہتی ہیں کہ اگر کوئی شخص 10 مرحومین کی مغفرت کے لیے دعا کرتا ہے تو اس کے اوپر جنت واجب ہو جاتی ہے۔ پھر ہم دوسرے مومنین کے لیے دعائیں کریں، اس لیے کہ یہ صدیقہ طاہرہ حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کا وتیرہ تھا کہ آپ ہمیشہ دوسروں کے لیے پہلے دعا کرتی تھیں، بعد میں اپنے لیے دعا کرتی تھیں۔ لہذا ہم ان کے چاہنے والے ہیں، ہم دوسرے مومنین کے لیے بھی دعائیں کریں۔ اور خود مولا متقیان حضرت علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث ہے کہ جس میں آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ مومن کسی دوسرے مومن کے لیے دعا کرتا ہے تو اللہ اس کے عوض میں ایک فرشتہ اس کے ساتھ لگا دیتا ہے کہ جو فرشتہ اس بندے کے لیے دعائیں خیر کرتا ہے۔ لہذا ہم کوشش کریں کہ اس شب جمعہ میں اپنے آپ کو اللہ کی بارگاہ میں پہنچائیں، اللہ کی بارگاہ میں پیش کریں۔ اگر ہم سے گناہ سرزد ہوئے ہیں تو ہم گناہوں کا استغفار کریں، ہم اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں اور اپنی نیکیوں میں اضافہ کریں۔ خود معصوم فرماتے ہیں کہ شب جمعہ کی فضیلت یہ ہے کہ جو شخص بھی اگر اپنی زندگی سے مایوس ہو گیا ہے، اگر اسے اب کہیں راستہ نظر نہیں آتا، تو اللہ کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار کے دروازے سے داخل ہو، انشاءاللہ اللہ کی رحمت اس کے شامل حال ہوگی۔ چند اعمال اس شب کی فضیلت کے حوالے سے، وہ کون سے اعمال ہیں جو مختصر سے وقت میں، ہمارے پاس وقت نہیں ہے کہ ہم بہت دیر تک ہم مصلے پہ بیٹھ سکتے ہیں، لیکن چند منٹ چند لمحے اگر ہم اس شب میں اپنے لیے دے دیں تو یقیناً نہ صرف یہ کہ دنیا ہماری سنور جائے گی بلکہ قبر کے اندھیرے میں بھی ہم دنیا میں ہی روشنی کا انتظام کر کے جائیں گے۔ معصوم فرماتے ہیں، حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، بہت مختصر سا یہ عمل ہے لیکن اس کا بےحد ثواب ہے، بے پناہ اس کی فضیلتیں ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ شب جمعہ میں کثرت سے محمد والے محمد علیہ السلام پر ہمیں درود پڑھنا چاہیے، زیادہ سے زیادہ درود پڑھنا چاہیے، یہاں تک کہ کم سے کم حد عقل 100 مرتبہ محمد والے محمد علیہ السلام پر ہمیں درود پڑھنا چاہیے۔ اس کا ثواب یہ ہے کہ امام فرماتے ہیں، 1000 نیکیاں اللہ تمہارے نامہ اعمال میں لکھتا ہے، 1000 گناہوں کو تمہارے نامہ اعمال سے مٹا دیتا ہے اور 1000 درجے تمہارے بلند کیے جاتے ہیں۔ یہ وہ مختصر سا عمل ہے کہ جو وقت کم لیتا ہے لیکن ثواب اتنا ہے کہ ہم اور آپ اسے کاؤنٹ اور گن نہیں سکتے۔ قرآن مجید کی چند آیتیں ہیں، چند سورے ہیں کہ جس کی تلاوت کی بے پناہ فضیلت ہے اس شب میں، اس میں سے چند سورے، سورہ یاسین ہے، سورہ بنی اسرائیل ہے، سورہ دخان ہے، سورہ سعد ہے، سورہ فیل ہے، یہ وہ تمام سورے ہیں کہ جو اس شب میں اگر ہم تلاوت کریں تو یقیناً معصوم فرماتے ہیں کہ بے پناہ اللہ کی بارگاہ سے تمہیں اجر ملے گا۔ اگر ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ ان تمام سوروں کی تلاوت کریں تو کم سے کم معصوم فرماتے ہیں کہ سورہ واقعہ کی تلاوت کریں اور اس سے پہلے جو چند سورے ہیں، سورہ رحمان وغیرہ، اس کی ہم تلاوت کریں تو
تو امام معصوم فرماتے ہیں کہ اللہ تم سے تنگ دستی کو دور کر دے گا اور محشر کی جو ہولناکی ہوگی اس سے تم محفوظ رہو گے، اور تمہارا شمار اللہ امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے دوستوں میں کرے گا۔ تو یہ کم وقت میں ہم چاہیں تو بھرپور استفادہ کر سکتے ہیں۔ خود سورہ بنی اسرائیل کی تلاوت کے حوالے سے کہ اگر کوئی شخص ہر شب جمعہ سورہ بنی اسرائیل کی تلاوت کرتا ہے تو اس کی موت نہیں ہوتی، مگر یہ کہ وہ حضرت امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پہنچ جاتا ہے، اور پھر جب قیامت کا دن ہوگا تو امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ وہ محشور ہوگا۔ یہ وہ فضیلت ہے۔ سورہ کہف کی تلاوت کے حوالے سے ہے کہ جو شخص سورہ کہف کی شب جمعہ میں تلاوت کرتا ہے تو اس کی موت شہید کی موت ہوتی ہے، اور وہ قیامت کے دن شہیدوں کے ساتھ محشور کیا جائے گا۔ اس شب میں چند وہ نمازیں ہیں، جس میں سے ایک نماز کا میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں کہ 2 رکعت نماز نماز امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام پڑھتے ہیں قربۃً الی اللہ۔ اس نیت سے ہم 2 رکعت نماز پڑھیں اور دونوں رکعت میں سورہ الحمد کے بعد 15 مرتبہ سورہ زلزال کی تلاوت کریں۔ روایت کہتی ہے کہ جو شخص بھی اس نماز کو پڑھے گا وہ قبر کے عذاب سے محفوظ رہے گا، اور اس کی ہولناکی سے اللہ اسے محفوظ رکھے گا۔ اس کے بعد پھر معصوم فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی شب جمعہ کے آخری پہر میں یعنی نماز صبح سے پہلے اگر 3 مرتبہ یہ ورد کر لے تو اس کے تمام گناہ بخش دیے جاتے ہیں، یہاں تک کہ اگر گناہ دریا کے جھاگ کے برابر یا اس سے زیادہ ہی کیوں نہ ہو۔ اور وہ مختصر سا ورد یہ ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الیہ۔ شب جمعہ بہت سے اعمال ہیں، مختصر سے وقت میں ہم جس عمل کو انجام دے سکتے ہیں وہ زیارت حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ بہار الانوار میں امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں جو شخص زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کرتا ہے شب جمعہ، وہ قیامت کے دن جہنم کی آگ سے امان میں رہے گا۔ لہذا ہم کوشش کریں کہ شب جمعہ کی فضیلت سے زیادہ ہم استفادہ کریں، اور نہ صرف یہ کہ ہم اپنی زندگی کے لیے بلکہ ان مرحومین کے لیے بھی دعائیں کریں کہ جو ہمارے ساتھ آج نہیں ہیں۔ روایت میں ہے کہ رسول اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ دیتے ہوئے رونے لگے۔ لوگوں نے پوچھا، یا رسول اللہ گریہ کا کیا سبب ہے؟ آپ نے فرمایا کہ مجھے تمہارے مرحومین نے رلا دیا ہے۔ لوگوں نے سوال کیا، یا رسول اللہ ہمارے مرحومین نے آپ کو کس طرح رلایا؟ رسول اسلام نے کہا کہ ان کی روحیں میرے پاس آئی تھیں اور انہوں نے کہا تھا کہ میرے گھر والوں نے مجھے بڑی جلدی فراموش کر دیا ہے۔ لہذا کوشش کریں کہ اگر ہم اپنی زندگی میں اپنے مرحومین کو یاد نہیں رکھیں گے تو پھر ہمارے بعد والے لوگ بھی ہمیں یاد نہیں رکھیں گے۔ شب جمعہ اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کی شب ہے، اپنی تقدیر کو سنوارنے کی شب ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار کے دروازے سے ہم داخل ہوں، اپنے گناہوں پہ احساس ندامت کے پسینے کو ظاہر کریں اور اللہ سے دعا کریں، یا اللہ ہمارے تمام گناہوں کی مغفرت فرما، ہمیں مزید اعمال خیر کی توفیق عنایت فرما، ہمیں ویسا بنا دے جیسا ہمارے وقت کا امام چاہتا ہے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔